ثانویہ خاصہ سال اول کی کتاب ہے، اس کے پیپر ہونا ہے۔ تو علم الصیغہ کی ہم امتحانی مقامات پڑھیں گے۔ علم الصیغہ میں جو نصاب ہے، باب چہارم کے علاوہ تین باب ہیں، اور پھر علم الصرف آخرین کے ہمارے پاس جو ہے وہ خاصیات ہیں۔ تو سب سے پہلے جو ہے وہ باب سوم ہے، میرے پاس چھپا ادارۃ المعارف کراچی کا ہے، اس میں باب سوم محمود ہے، معطل اور مضاف۔ باب اول جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، اس سے پہلے مقدمہ ہے، مقدمے میں تقسیم کلمہ اور اس کی اقسام کا بیان ہے، پھر آگے فصل ہے افعال کی کردانیں۔ اچھا، یہاں مقدمے کے اندر کلمے کی جو تقسیم ہے اسم فعل حرف کی طرف، اور پھر آگے جو اسم کی اقسام ہیں، فعل کی اقسام ہیں، حرف کی اقسام ہیں، اور اسی میں پھر ہفت اقسام آ رہی ہیں، ان کو یاد کرنا ضروری ہے۔ ہفت اقسام میں صحیح ہے، محفوظ ہے، معطل ہے، مضاف ہے، لفیف ہے، اور اجبف، ناقص، واوی وغیرہ، یہ سارے ہیں، ان کو یاد کرنا بہت ضروری ہے۔ صحیح ہے؟ اچھا جی، اور اسی طریقے سے پھر اس کے بعد باب اول ہے، صیغوں کا بیان، فصل اول افعال کی کردانیں۔ اب یہاں فصل اول میں جو افعال کی کردانیں ہیں، اب وہ ان میں سے آپ کردانیں پہلے کچھ تو آپ نے یاد کر لی ہوں گی اور کچھ آپ کو کرنی چاہیے۔ مثال کے طور پر سب سے پہلے سامع اثلاثی مجرد کے جو ابواب ہیں، ان کی تو ساری کردانیں آپ کو آنی چاہیے، اثلاثی مجرد کی ساری کردانیں آپ کو آنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اسماء مشتقہ، اسماء مشتقہ میں اسم فاعل، اسم مفعول، اسم تفضیل، اسم اعلیٰ، اسم ظرف، ان کی تعریفیں بے شک اگر آپ کو یہاں مشکل لگتی ہیں، آپ اسم آپ جو علم صرف حصہ اول سے یاد کر لیں، علم صرف حصہ اول سے اسماء مشتقہ، اسم فاعل، اسم مفعول، اسم تفضیل وغیرہ کو یاد کر لیں۔ اور پھر اسی میں یہ ہے کہ جو ہے وہ مبالغہ ہے، صفت مشبہ ہے، اس کی تعریف بے شک آپ جو ہے وہ یاد کر لیں علم الصیغہ سے۔ البتہ یہاں ایک چیز ضروری ہے جو میں بتانا چاہوں گا، کہ جب آپ اسم تفضیل کو یاد کریں گے، اسم تفضیل کو، تو اسم تفضیل کے ساتھ صفت مشبہ جو ہے اس کو ضرور یاد کریں۔ البتہ ان کے وزن آپ کو آنا ضروری نہیں ہے کہ صفت مشبہ کے اوزان سارے کے سارے آپ کو یاد ہو جائیں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ البتہ یہاں جب آپ اسم فاعل کو یاد کریں گے، تو اسم فاعل کے اندر ایک اور اسم فاعل ہے جس کو اسم فاعل ذی قضا کہتے ہیں، اسم فاعل ذی قضا کہتے ہیں، اسم فاعل ذی قضا کی تعریف ضرور یاد کیجئے، جیسے لابن ان کے وزن پر آتا ہے اور اس کی جو تعریف ہے۔ تو یہ پہلا باب جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اور آگے دوسرا باب جو ہے ابواب ثلاثی مجرد اور ابواب ثلاثی مزید فی، یہ امتحانی مقام ہے۔ اس طرح فاء افتعال کے قواعد، امتحانی مقام ہے، کم از کم دو تین قید یاد کر لیں، عین افتعال کا قاعدہ دو تین قید یاد کر لیں، اور کم از کم تاء افتعال والا جو قاعدہ ہے یہ بہت امتحانی مقام ہے، اطاہرہ والا قاعدہ، اساقلہ والا قاعدہ، اور اسی طریقے سے جو ہے احمرہ والا قاعدہ آگے آ رہا ہے، اور اسی طریقے سے اللہ آپ کو نیکی دے، وعدہ یعید والے قاعدے، رما یرمی، قال یقول والے ابحاث، یہ تو آپ ازبر اس کو کر لیں۔ آگے فصل سوم ہے، ربعی مجرد، ربعی مزید فی، ان کی تعریفیں یاد کر لیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے ربعی مجرد، ربعی مزید فی کی جو ہے وہ گردانیں بھی آپ کو آنی چاہیے، پھر یہ بھی معلوم ہو کہ ربعی مجرد، ربعی مزید فی کے کتنے ابواب ہیں، ابواب کے نام آنا آپ کو بہت ضروری ہے۔ آگے پھر باب تمفعول کو چھوڑ دیں، اور پھر باب سوم ہے جو کہ محموز، معطل اور مضاف کا بیان ہے، محموز کا بیان، محموز کی تعریف آپ کو آنی چاہیے، اس میں اول تخفیف حمزہ کے قاعدے، کم از کم دو تین قاعدے یاد کر لیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کو ایک دو قاعدے بتا دیتا ہوں، مثلا پہلا راسن زیبن والا قاعدہ ہے، آمن یومن ایمان والا قاعدہ ہے، اسی طریقے سے خطیت والا قاعدہ بہت مشہور ہے، یہ آپ کو ضرور آنی چاہیے۔ اس میں دو محمود کی گردانیں ہیں، پہلی گردان اخذ یاخذ ہے، اس کو یاد کر لو، اور پھر آگے فصل دوم در معطل جو ہے، اس میں معطل کے قواعد کا بیان ہے، تو پہلا قاعدہ ہے یعید والا، یحب والا، یسو والا قاعدہ، یہ آپ کو آنا چاہیے۔ اسی طریقے سے اس کے بعد جو ہے قاعدہ نمبر چار ہے افتعال، جو ہے وہ افتعال کی فا اگر وہ یا اصلی ہو تو تا سے بدل کر تا میں اس کا مدغام ہو جاتا ہے، جیسے اتقدا، اتسرا، ابتقدا تاسن میں۔ تو اس طریقے سے جو ہے اجلوا، یعنی کہ اجلو کیا کہتے ہیں اس کو، میعاد عمرہ جو قید ہے اس طور پر اس کو دیکھ لیں، اور پھر اس کے بعد اللہ آپ کو نیکی دے، پھر آپ چلے جائیں فصل دوم جو ہے، پھر معطل کے قواعد کے بعد آپ چلے جائیں مثال کی گردانیں،
अजवफ की गर्दानें, इनके गर्दानें जरूर याद कर लीजिए, अजवफ और मिसाल की गर्दानें जो है। अच्छा, इसी में जो कायदे हैं हमारे पास, काफ़ी सारे कायदे हैं, तकरीबन ये कोई बन जाते हैं, अल्लाह को नेकी दे, कोई 26-27 कैदे बन जाते हैं। तो 26-27 कैदों में से जो कि मौतल के कैदे हैं, मौतल का बयान है, और फिर मौतल के जो कैदे हैं ये काफ़ी सारे हैं, तो ये कम से कम 26-27 कैदे हैं, तो आप कम से कम 5-6 तो मशहूर ज़रूर याद कर लें, 5-6 कैदे मशहूर जो हैं वो ज़रूर याद कर लें। जैसे मैंने अभी आपको नाम बताए हैं, ये इन कैदों को आप ज़रूर याद कीजिए, ये इम्तहानी मकाम है, और इम्तहान में जैसे मसलन दलवन वाला जो कैदा है ये मशहूर है, दलीजुन वाला, जबजुन वाला कैदा मशहूर है, सैयदुन वाला कैदा मशहूर है, और इसी तरीके से मियादुन वाला कैदा मशहूर है, मैंने आपको अभी आपको बताया है, और वहाबा और यहाबो वाला कैदा मशहूर है, इश्तियाल वाला कैदा, महारीब वाला कैदा मशहूर है। तो ये जो मशहूर मशहूर कैदे हैं इनको ज़रूर याद कर लीजिए। आगे मिसाल के मुतल्लिक है, बाब सोम के अंदर मिसाल की गर्दाने हैं, अजवफ की गर्दाने हैं, और लफीफ़ नाकिस की गर्दाने हैं, लफीफ़ व नाकिस, यानी ये मैं आपको बता देता हूँ मिसाल के तौर पर। एक तो आपको जो बाब है ना, इनकी तमाम गर्दान यानी चाहिए, मसलन अजवफ की गर्दान आपको आए, लफीफ़ की गर्दान आपको आए, मिसाल की गर्दान आपको आए, महमूद की आपको गर्दान है, वगैरह वगैरह ना, तारीफ़ आएगी तो फिर गर्दान आएगी, अगर तारीफ़ नहीं आएगी तो फिर गर्दान भी नहीं आएगी ना। अच्छा, इसी में फिर इस्तिकामा वाला कैदा है, ये जब आप जो है वो शुरू करेंगे ना, क्या कहते हैं इसको, ये अल्लाह को नेकी दे, ये मैं आपको बताता हूँ, इस्तिकामा वाला कैदा जो है, जब आप अजवफ की गर्दानें करेंगे ना, अजवफ की गर्दानों में उससे आगे जो है फिर जो नाकिस और लफीफ़ की गर्दानें हैं तो उनमें ये आ जाता है तकरीबन जो है नाकिस और लफीफ़ की गर्दानों में आ जाता है। ठीक है, इस्तिकामा वाला कैदा इसको ज़रूर देखें, और उसके बाद फिर आगे जो है अल्लाह आपको नेकी दे, नेकी का जो सवाब आपको अता फरमाए। आगे मुजाफ का बयान है, फसल सोम में इसम पंजम के बाद फसल सोम में मुजाफ का बयान है, फिर मुजाफ के कवायद हैं। मुजाफ के कैदों में सबसे पहला जो है कैदा जो है वो जो है असव वाला कैदा, इसको याद कर लें, और फिर आगे जो है वो क्या कहते हैं उसको कैदा जो है, बस एक पहला पहला कैदा कर लें और एक तीन कैदे बाकी उनमें से एक कोई कर लें, बस गर्दान अगर आती है तो ठीक है, गर्दान अगर याद नहीं तो उसको छोड़ दें आप। ठीक है, आगे इसमें सानी मुजाफ के कवायद और गर्दाने होगी, मैंने आपको बता दिए, और फिर आगे बाबे जो है वो शुरू हो रहा है, बाबे चहारम, बाबे चहारम को आप छोड़ दें, बाबे चहारम करने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई उसके बाद आपके पास आ जाती है खासियात। मैंने दरासात वालों को भी ये बात अर्ज़ की थी और आप लोगों को भी बताता हूँ कि खासियात के अंदर जो मशहूर बाब है सबसे पहले है इफ्तियाल। इफ्तियाल की तो सारी खासियात आप याद करें, मिसाल के तौर पर ये जो पहले मुजरद असासी मुजरद के खासियत हैं थोड़ी थोड़ी याद कर लें, उसके बाद बाब इफ्तियाल की जो खासियत है, मसलन तसहीर है, तादिया है, तसहीर है, इल्ज़ाम है, तारीज़ है, विजदान है, सलब है, बलूग है, सरूरत है, और हैनूनत है, ये तो इम्तिहानी मकाम है बहुत ज़्यादा, अक्सर पेपरों में आप देखें ये सारी खासियत आई हुई हैं। फिर बाब तफ़ील की 13 खासियतें, इनमें तादिय तसहीर को याद कर लें और सरूरत को याद कर लें, इल्बास माखज़ इसको याद कर लें, और फिर आगे तफाउल है, तफाउल में मुतावत तफ़ील इसकी दो किस्में हैं, तकल्लुफ़ तजन्नब को याद कर लें, और आगे जो है मुशारकत को याद कर लें, और आगे बाब तफाउल के अंदर तशारुक को याद कर लें, सिर्फ एक को याद कर लें, और खासियत इफ्तियाल के अंदर इत्तेखाज़ है, इम्तियानी मकाम है, इत्तेखाज़ को याद कर लें, इस्तिफ़ाल के अंदर तलब को याद कर लें, और जो है फिर आगे इनफ़ियाल की एक दो याद कर लें, इफ़ियाल की भी एक आधी याद कर लें, और फिर उसके बाद बस बस जो बाब मैंने बताए बस ये याद करें, लंबा चौड़े याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जो खासियात मैंने आपको बता दी है आप ये याद करें, इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह मुझे अल्लाह से 100% यकीन है आप इसमें से 100% नंबर ले सकेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, दौरा हदीस में किताब है मुस्लिम शरीफ जिलसानी, जिसके अब बाब जो हैं वो हमारे पास हैं किताबुल फ़ज़ाइल से लेकर बाब अल अमर बिहुस्नि ज़न बिल्लाह तआला, और ये मेरे पास किताब का छापा जो है मकतब रहमानी है। तो किताबुल फ़ज़ाइल के अंदर सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था कि मुस्लिम शरीफ को कोई भी किताब शुरू करें, जैसे अभी अलमसीका बताया तो मैं यही अर्ज़ करूँगा कि उसके मुसन्निफ़ के हालात को ज़रूर याद कीजिए। इसके साथ साथ मुसन्निफ़ के बाद फिर हम किताब पर आ जाते हैं, तो सबसे पहले किताबुल फ़ज़ाइल
صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل، پھر انبیاء علیہ السلام کے فضائل، اور پھر صحابہ اکرام کے فضائل شروع ہیں، تو آپ ایسا کر لیں کہ سب سے پہلے تو 251 صفحہ ہے جہاں پہ کتاب الفضائل شروع ہو رہی ہے، تو پہلے کم از کم جو 5-10 ابواب ہیں وہ تو ضرور یاد کیجیے. مثال کے طور پر پہلا پہلا باب ہے باب و فضل و نصب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، باب و تفضیل نبی جینا، باب و فی معجزات نبی، باب و توکل ہی صلی اللہ علیہ وسلم، باب و بیان مثل ما بعث به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، باب و شفقت ہی، باب و اذا اراد اللہ تعالی رحمت امت، یہ اختیاری مقام ہے. اور آگے جو ہے اکرام کے بارے میں، باب اکرام صلی اللہ علیہ وسلم فی قتال الملائکہ ما صلی اللہ علیہ وسلم، آگے باب و فی سخائی، باب و حسن خلق ہی، باب و قصد حیائی ہی، پھر آگے باب و قرب ہی، باب و مباعدت ہی، باب و تیبری ہی، خوشبو لگانا، اس کی خوشبو کھانا، باب و شیبی ہی صلی اللہ علیہ وسلم وسلم کا بڑھاپا سفید پن، باب و اثبات خاتم النبوہ، باب و فی اسماء صلی اللہ علیہ وسلم، باب و وجوب اتباعی، باب و توقیر صلی اللہ علیہ وسلم، باب و وجوب انتصالی، پھر آگے من فضائل موسیٰ، من فضائل عیسیٰ، من فضائل یوسف، ان کو دیکھ لیں، ایک ایک حدیث، دو دو حدیثیں دیکھ لیں ہر باب سے. پھر آگے خلفائے راشدین صاحب ہیں، فضائل ابو بکر میں سے دو حدیثیں، فضائل عمر میں سے دو حدیثیں، فضائل عثمان، فضائل علی بن ابی طالب، فضائل سعد بن ابی وقاص، کہ آگے اشرم و اشرف صاحب بھی شروع ہو رہی ہیں. تو خاص طور پہ حسن حسین کی دو حسن حسین کے فضائل میں سے دو تین حدیثیں دیکھ لیں، فضائل عائشہ کو دیکھ لیں ترجمہ سے، ٹھیک ہے جی. اور اس طریقے سے پھر اس کے بعد انصار صحابہ، پھر مہاجرین صحابہ ہیں. تو یہ ہر صحابی جو مشہور صحابی ہیں، جیسے مثال کے طور پر جو ہے ابو دجانہ صحابی ہے، اور اس کے فضائل دیکھ لیں، ابو ذر کے ساتھ دیکھ لیں، ابن عمر، عبداللہ ابن عمر کے فضائل دیکھ لیں، اور حسان ابن ثابت، باب و فضائل حسان ابن ثابت دیکھ لیں، فضائل حاتب بن ابی بلتا بدری صاحب میں اسے ضرور دیکھیں، فضائل ابی موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ضرور دیکھیں، اور اسی طریقے سے پھر فضائل الانصار، باب و من فضائل الانصار اس کو ضرور دیکھیں، پھر باب و مواخات نبی صلی اللہ علیہ وسلم امتیانی مقام، اور پھر اس کے بعد جو ہے پھر کتاب البر وسیلہ والادب پر آ جائیں. باب البر وسیلہ والادب میں سب سے پہلے 3-4 باب ضرور دیکھیں، مثلا باب البر الوالدین، باب التقدیم و بر الوالدین، باب فضل فضل باب فضل سلسلۃ اصدقاء الابی والام یعنی مقام، باب تفسیر البر، باب صلۃ الرحم یعنی مقام، باب تحریم الزن و تجسس یعنی مقام، باب تحریم الظلم المسلم یعنی مقام، باب فضل و یاد المریض، باب تحریم الظلم، باب ثواب المؤمن فیما یصیبه من مرض او حزن نحو ذلك حتى الشوق يشاقها. اس طریقے سے آگے باب النهي عن السباب، اسے دیکھ لیجئے، اور آگے ہے باب فضل الرفق، اور آگے باب من لعنه النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آگے باب ذم الذبیح الجنین، باب تحریم النمیمہ، باب قبح الکذب وحسن الصدق، اور آگے باب النهی عن ضرب الوجه، آگے باب امر من من باب امر من من کیا لفظ ہے، باب النهی عن الاشارہ، باب تحریم تعذیب الحرہ، اور باب فضل الضعفاء، باب فضل الاحسان، باب المرء ما من احب. پھر کتاب القدر ہے، پہلے 3 باب ضرور دیکھ لیجئے، کتاب العلم کے پہلے 3 باب دیکھ لیجئے، کتاب الذکر کے پہلے 3 باب دیکھ لیں، اور آگے باب فضل التحلیل، باب فضل الاجتماع، باب التوبہ، پھر آگے باب فی الادعیہ، پھر باب دعاء القرب، پھر باب دعاء الکرب، اور پھر آگے بالکل آخر میں باب قصہ تو اصحاب الغار الثلاثہ امتحانی مقام ہے، وسیلہ کا مسئلہ امتحانی مقام ہے. خصوصاً دیکھیں کتاب التوبہ کے پہلے 3 باب دیکھ لیں، اور پھر آخری 1 باب دیکھ لیں، پہلے 3 باب باب سقوط ذنوب الاستغفار، باب فضل دعا میں ذکر، باب سیادت رحمت اللہ تعالیٰ، ان 3 کو دیکھنے کے بعد آخری جو 2 باب ہیں، باب فی حدیث العف، باب براز حرم نبی صلی اللہ علیہ وسلم امتحانی مقام میں ضرور دیکھیں، ٹھیک ہے. ہاں البتہ اس میں ایک باب آ رہا ہے، باب قبول توبۃ القاتل وعین کا سورہ قطر، یہ امتحانی مقام میں ضرور دیکھیں. متزلہ کا اور اہل سنت کا اختلاف ہے اس میں. آگے کتاب و صفت المنافقین و احکامہم، باب صفت القیامہ، باب انشقاق القمر، باب فی الکفار فی الکفار، باب جزاء المؤمن امتحانی مقام، آگے باب مثل المؤمن مثل النخلہ، یہ امتحانی مقام ہے، ہمارے زمانے میں پرچے میں آئی تھی، باب مثل المؤمن کالذر والمنافق والکافر اللہ کل اروزت، تشبیہ مؤمن کی مثال جو ہے وہ ذرہ کی طرح ہے، اور منافق کی مثال کا اروزہ کی طرح ہے، تو ذرہ کھیتی کو کہتے ہیں. تو یہ باب الاقتصاد فی الموعظہ. آگے ہے کتاب الجنہ، اس میں جو ہے وہ کتاب
باب الجنت کے اندر جو ہے باب جہنم اعاذنا اللہ منہا، باب فناء الدنیا و بیان الحشر یوم القیامہ، اور آگے ہے باب فی صفت یوم القیامہ، اور آگے ہے باب صفات التی یعرف بها فی الدنیا، اور پھر باب اثبات الحساب. بس یہاں تک جو ہے یہ مسلم شریف میں یعنی کتاب الفضائل سے باب الامر بحسن ظن باللہ تعالی، یہ آپ کا نصاب ہے. اور پھر آخر میں کتاب الزہد جو ہے یہ آپ کا امتحانی مقام یعنی نصاب کا حصہ ہے. تو کتاب الزہد کے اندر سب سے پہلا باب الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر امتحانی مقام، اور پھر دوسری کو چھوڑ کر تیسری جو ہے لا ينبغي للانسان ان يتلهى بالتكاثر امتحانی مقام، پھر لا يتبع الميت شيء الا العمل امتحانی مقام، اور لا ينبغي التنافس في الدنيا. بس ان میں امتحانی مقام کا مطلب یہ ہے کہ پہلی دو دو تین تین چار چار حدیثیں جو ہیں ان کا ترجمہ دیکھ لیں خصوصی طور پر. اور آگے ہے فضل لا يتمنى الملك ولا يلتفت اليه امتحانی مقام، آگے فصل فی بیان ان الاعضاء منقطعه، اور آگے فصل فی صبر، اور آگے باب النهي عن الدخول على اهل الحجر امتحانی مقام، اور آگے ہے باب فضل بناء المسجد، باب فضل الانفاق على المساكين، باب تحريم الرياء، پھر آگے باب عقوبة من يأمر بالمعروف، باب تشبيه العاطس، اور پھر آگے باب التثبت في الحديث، باب قصة اصحاب جو ہے اخدود. یہ امتحانی مقام ہے. یہ جو واقعات ہیں جتنے بھی واقعات ہیں وہ جو آپ کے نصاب کا حصہ ہیں واقعات کو ضرور دیکھیے. واقعات امتحانی مقاموں کے ہمیشہ یاد رکھیں. اس طریقے سے باب حدیث جابر الطویل و قصت ابی الیسر امتحانی مقام، یہ یسر فی حدیث الحجرہ و یقال حدیث الرحل بالحا، یہ امتحانی مقام. اب دیکھیں میں نے آپ کو مختصر وقت کے اندر دونوں کتابوں کے جلدی جلدی مقامات بتا دیجئے. آپ ان کو آہستہ آہستہ سلو موشن پہ کر کے سن لیں اور پھر آپ نے مقامات کی نشاندہی کر لیں. تو مسلم شریف جلد ثانی بھی آپ کی ہو گئی، مسلم شریف جلد اول بھی ہو گئی، اور باقی بھی تقریباً تمام کتابیں ہو گئی ہیں. تو جو کتابیں باقی رہ گئی ہیں، تحاوی شریف رہ گئی، وہ عقیدہ تحاویہ ہے، مختارات ہے، تو انشاءاللہ ان کی مجھے فہرست بھیج دیں، انشاءاللہ میں وہ بھی آپ کو کروا دوں گا. اب دراسات میں بہشتی زیور جو ہے ساتواں حصہ چھٹا ہے، پانچواں چھٹا ساتواں حصہ بہشتی زیور کا جو ہے اس کو میں کرنے لگا ہوں. تو آپ مہربانی کر کے دیکھیں. بہشتی زیور کا پہلا جو حصہ ہے جو کہ حصہ پنجم ہے دراسات سارے دوم کے اندر، نفع لے کر یا دام بیچنے کا بیان، اس کو مکمل دیکھیں. سود لین دین کا بیان اس کو مکمل دیکھیں، اور خاص طور پہ اس میں جو ہے سود لین دین کا بیان کو مکمل دیکھیں. چاندی سونے اور اس کی چیزوں کا بیان مسئلہ دو دیکھیں، مسئلہ نمبر 10 دیکھیں. پھر جو چیزیں تول کر بکتی ہیں ان کا بیان اس میں سے مسئلہ نمبر 2، مسئلہ 3، مسئلہ 4 5 دیکھیں. پھر مسئلہ نمبر 14 دیکھیں. آگے ہے بیت سلم کا بیان، بیت سلم کے اندر مسئلہ نمبر 1 دیکھیں اور بیت سلم کی شرائط ہیں وہ ضرور دیکھیں. پھر آگے مسئلہ نمبر 4 دیکھیں. Thank you.